حسین حسین کرے ساری دنیا حسین حسین کرے ساری دنیا حسین حسین کرے حسن و ذکر مولا حسین کرے دو بھائیاں اور ایک سیدھا شہزادہ علی اکبر کا کچھ سماعتوں کی نظر کروں گا. زیادہ زحمت دینے کی عادت بھی نہیں ہے کیونکہ ممبر پہ آنے کا مطلب بھی سمجھتا ہوں اور ممبر پہ پڑھنے کا مطلب بھی سمجھتا ہوں. جسے علی کی ولایت کا اعتراف نہیں وہ لاکھ سجدے کرے پھر بھی گناہ معاف نہیں. دل میں بغض علی اور بدن پہ حج کا لباس تیرے نصیب کے چکر ہیں طواف نہیں. سلامت رہے سلامت رہے. جس کی آہت پہ بھی تہذیب کو اٹھے چودہ ایسا سردار ملے گا نہیں کہیں قدموں میں, یعنی کہ کھربوں اربوں سے بھی آگے ہے. ایسا سردار ملے گا نہیں کہیں قدموں میں. کیا خبر کتنا بڑا ہے ابو طالب شوکت, مصطفیٰ ہاتھ میں رہتے ہیں علی قدموں میں. مل کے سلوات پڑھیں. شہزادہ علی اکبر کی عظمت پہ بلند تر سلوات. گنجائش نہیں اور بہت سارے بلکہ میرے مہمان آئے ہوئے ہیں حیدرآباد سے. یہ ہمارے مہمان ہیں اور قابل احترام ہیں. شاکر عباسی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, استاد محترم بیٹھے ہوئے ہیں, ان صاحب اجازت چاہتا ہوں. نوکر ہوں اور میر کو خاص کا سب سے چھوٹا نوکر ہوں. قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر, کیسا ہے علی اکبر. اب قرآن کا جواب دے رہا ہے. قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر, بالکل یہ محمد کے جیسا ہے علی اکبر. مولا اکبر کی عظمت پہ بلند تر سلوات. ہوتا جو شب ہجرت اکبر تو خدا کہتا, ہوتا جو شب ہجرت اکبر تو خدا کہتا, پوجا تیرے بستر پہ سوتا ہے علی اکبر. قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر, قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر. مل کر سلوات پڑھیں. دنیا اسے دل کہتی ہے کہتی رہے لیکن, دنیا اسے دل کہتی ہے کہتی رہے لیکن, شبیر کے سینے میں
کہتا ہے علی اکبر، قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر، قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر، جس سمت نبی سارے سر اپنا جھکاتے ہیں، جس سمت نبی سارے سر اپنا جھکاتے ہیں، زینب نے کہا ایسا کعبہ ہے اکبر، قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر، گھبرا تو نہیں گیا، مولا اکبر کی عظمت پر بلند تر سلوات، تو عکس محمد ہے یوسف کی حقیقت ہے، تو عکس محمد ہے یوسف کی حقیقت ہے، ناخن بھی تیرا اس سے مہنگا ہے علی اکبر، پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر، بابا سے بلا کر سر اس وحدت خالق کا یہ تھی ہے پسندیدہ، اس وحدت پسندیدہ اسلام کے چہرے پہ لکھا ہے علی اکبر، قرآن سے پوچھو کہ کیسا ہے علی اکبر، بابا جی بلا کر سر کام کرے کربلا